برٹش پاکستانی فورم کی جانب سے ڈپٹی قونصل جنرل پاکستان برمنگھم کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ مزید جان لیتے ہیں برمنگھم سے ہمارے نمائندے کی اس رپورٹ میں، جس میں لارڈ میئر آف برمنگھم چودھری محمد افضل اور دیگر اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی، اور ڈپٹی قونصل آف جنرل پاکستان برمنگھم کو ان کی خدمات کی وجہ سے ایوارڈ سے نوازا گیا۔ اور اس موقع پر بالخصوص سیالکوٹ پاکستان سے برطانیہ تشریف لائے ہوئے عالمی شہرت یافتہ اور گولڈ میڈلسٹ قاری ابوبکر نعیمی کو حسن کرات کی بنا پر پاکستان کا نام روشن کرنے پر ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے انڈر گراؤنڈ نیوز۔